वजीर आजम अब टर्किया का दौरा करने वाले हैं, MBS से मुलाकात करेंगे, सऊदी अरब भी जाएंगे, अब से कुछ ही देर बाद रवाना हो सकते हैं। लेकिन ट्रंप की जो धमकी है वो बदस्तूर मौजूद है। ट्रंप अब स्ट्रेट ऑफ द हॉर्मस को चौक करना चाहते हैं। बहुत ज्यादा शोर मचा है जी, इसमें से कोई मुआहदा नहीं हुआ। 47 साल बाद अगर दो फरीक बैठते हैं आमने सामने तो सर बातचीत की बुनियाद रख दी गई है। इस बात को अंडरस्टैंड करें। जापानी मीडिया ने इस चीज को बड़ा हाईलाइट किया, सर, बड़ा बिल्कुल किया, उसको बिल्कुल खुलकर किया कि भाई ये सर, तो बड़ा बदतमीजी वाली बात है जो ट्रंप साहब ने की थी। तो उसके अब बाद अगले वजीर आजम ने सही किया, पॉप के साथ बदतमीजी कर दी। पॉप ने भी जवाब दे दिया। आज फ्लाइट में उन्हें जर्नलिस्टों ने घेर लिया, सवाल किया पॉप लियो से कि जी आप बताएं। उसने कहा जी मैं ट्रंप की किसी धमकी से नहीं डरता, मुझे कोई परवाह नहीं है। जो बाइबल कहती है ना वो पीस का पैगाम है, मैं उस पे चलूंगा। अगर अर्दवान धमकी देता है तो अर्दवान की धमकी को दुनिया गौर से सुनती है, वो जल्दी धमकी नहीं देता। उसके बाद आप समझ लें कि अलायंस बन सकता है। सऊदी प्रिंस को इत्मीनान में लेंगे, डेफिनेटली इत्मीनान में लेंगे। इत्मीनान में लेने के बाद भी तो गहरा रिलेशन है ना एप्सिन आइलैंड से उनका। बिल्कुल है, बिल्कुल है। मुकेश अंबानी डोनाल्ड ट्रंप का फास्ट फ्रेंड है, सरेंडर मोदी। इसीलिए उसको उतना ही ओब्लाइज करता है क्योंकि उसको ट्रंप को खुश रखना है। तो ट्रंप को खुश रखने के लिए तो मोदी ने उसे सर जी कोड़ियों के भाव हजारों एकड़ जमीन दी है। जवाब देंगे उन्हें क्या है, अगर तुसी साडी ऑयल रिफाइनरी तो लैके तवानाई और बंदरगाहों का निशाना बनाया, एक भी बंदरगाह नहीं बचेगी इस स्टेट में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं। नाजरीन, 47 साल बाद हमने देखा कि दो बड़े दुश्मन, दो बड़े फरीक मिल बैठे और क्रेडिट गया पाकिस्तान को। इस्लामाबाद की पुरफिजा मुकाम पर जो है पूरी दुनिया ने देख लिया कि मुज़ाकरात हुए और पाकिस्तान ने सालिस का किरदार अदा किया। दोनों को एक पेज पर लाने की कोशिश की जो कि आलमी मुबसरीन के मुताबिक, आलमी तजज़ियाकारों के मुताबिक, इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक बहुत बड़ी बात है। हर कोई पाकिस्तान की तारीफ पर मजबूर है। हर कोई ये कहने पर बड़ा खुलकर ये बयान कर रहा है कि पाकिस्तान ने जो किरदार निभा दिया वो अभी तक किसी ने नहीं निभाया। चीन से लेकर जापान, कोरिया, यूरोप, हर कोई पाकिस्तान के किरदार को सराह रहा है। उसकी वजह यह है कि ये कोई मामूली बात नहीं थी, इंतहाई गैर मामूली बात थी। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान सिफारती महाज पर अभी भी डटे हुए हैं। मुज़ाकरात के दूसरे फेज की जानिब कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह ये दोबारा मिल बैठे, क्योंकि ये सुनने में आ रहा है कि आखिरी 1-2 पॉइंट्स पर ही जो है वो डेडलॉक पैदा हुआ था। उसके अलावा हर चीज़ क्लियर थी और मामला दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ रहे थे। वज़ीर आज़म अब टर्किया का दौरा करने वाले हैं, तुर्किया जाएंगे, इसके साथ साथ MBS से मुलाकात करेंगे, सऊदी अरब भी जाएंगे, अब से कुछ ही देर बाद रवाना हो सकते हैं। तो लग यह रहा है कि पाकिस्तान की कोशिशें, काविशें अभी भी ख़त्म नहीं हुई। लेकिन ट्रंप की जो धमकी है वो बदस्तूर मौजूद है। ट्रंप अब स्ट्रेट ऑफ द हॉर्मस को चौक करना चाहते हैं, उसको अब मुकम्मल तौर पर अपने हिसार में लेकर घेरा डालकर बंद करने के मूड में हैं। लेकिन जापान से लेकर चीन और फिर बरतानिया ने भी इनकार कर दिया और ये बोल दिया कि ये खतरे से खाली नहीं। ट्रंप साहब आप ऐसा ना करें। जाफरी साहब कैसे हैं आप? मालिक का एहसान है शहरी भाई, आप सुनाएं खैरियत? जाफरी साहब अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से बिल्कुल ठीक। पहले तो बात करेंगे इस्लामाबाद की सफारती काविशों की कि वज़ीर आज़म अभी भी आराम से नहीं बैठ रहे। अभी भी वो एक लॉबी का हिस्सा है। इंटरनेशनली, डिप्लोमेटिकली वो खुलकर खेलना चाह रहे हैं और जो है जो हमारे फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर साहब, वो भी उनके साथ साथ हैं। तो यूं लग रहा है कि पाकिस्तान दोबारा से नए सिरे से ताज़ा दम होकर अपनी कोशिशें करना चाह रहा है ताकि दोनों को एक जगह बिठाया जाए। टर्किया जाएंगे और सऊदी अरब जाएंगे, क्या कहेंगे इस पर? जी बिल्कुल, ये हालिया जो दौरा अब होने वाला है, प्राइम मिनिस्टर जो अगले 24 घंटे में वो रवाना होने वाले हैं। पहले वो पहले वो सऊदीया जाएंगे, वहाँ वली अहद से मुलाकात करेंगे और उसके बाद फिर वो टर्की जाएंगे। फिर उन्हें जाके वहाँ उन टर्की के जो रूहे रवा हैं उनसे मुलाकात करेंगे। सब्जेक्ट मशरक़े वस्ता ही रहेगा क्योंकि सब्जेक्ट मुज़ाकरात ही रहेंगे जो पाकिस्तान में हुए हैं। देखें बहुत ज़्यादा शोर मचा है जी, इसमें से कोई मुआहदा नहीं हुआ। 47 साल बाद अगर दो फरीक बैठते हैं आमने सामने और फरीकैन किसी एक मुआहदे पर नहीं भी पहुंचते तो सर बातचीत की बुनियाद रख दी गई है। इस बात को अंडरस्टैंड करें। वो लेवल था जंग का कि दोनों के हाथ
اپنے اپنے بٹنز پر تھے اور دونوں خطرناک ترین اٹیک کرنے جا رہے تھے جب پاکستان نے ہالٹ کیا ہے اس جنگ کو، اور پھر میڈیشن کر کے 22 اپریل تک ابھی یہ سیز فائر موجود رہے گا جو ہوا ہے. اسی لیے یہ کوششیں ہیں پرائم منسٹر کی تیز ہیں، کیونکہ 8-10 دن ہیں ابھی، 9-10 دن تقریباً 22 اپریل میں. تو پرائم منسٹر کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی صورت وہ اسی وقت کا استعمال کرتے ہوئے ایسا پریشر گیم ڈیولپ کریں یا کوئی ایسا فارمولا بنائیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ مل کے جو ٹرمپ انتظامیہ اور ایون کہ ایران کو بھی کسی ایسی جگہ پر لے جائیں کہ وہ دوبارہ جنگ شروع نہ کریں. تو ان کی کوششیں رنگ لائی ہیں پہلے بھی، انشاءاللہ ہماری بھی پوری دنیا کی خواہش ہے کہ ان کی کوششیں رنگ لے آئیں. لیکن سب سے زیادہ جو ٹینشن والی بات ہے وہ ہے ٹرمپ کا بیہیویئر ٹورڈز ورلڈ. کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو اس سے محفوظ ہے. سر آج ہمارے پرائم منسٹر نے بات کی ہے جاپان کی وزیر اعظم سے، ان سے جب ٹرمپ گیا تھا تو اس نے ان کو بھی انہوں نے بھی بےتن پتا عورت دل چ گل رہ جاندی انہیں نا جی وہ کہندے نا میری جُتی نو، تقریباً یہی کہا ہے وزیر اعظم جاپان نے. وہ جیسے ہی جاپان پہنچی ہے ٹرمپ نے جو اس کے ساتھ بیہیویئر کیا تھا اس نے جا کے کہا میں کبھی امریکہ نہیں جاؤں گی، یہ پہلا لفظ جو اس نے بولا ہے. تو اس کا مطلب ہے انہیں جُتی بہات میری جاندی ہن جُتی. جاپان دی وزیر اعظم نے کیا ہے، جاپانی میڈیا نے اس چیز کو بڑا ہائی لائٹ کیا ہے، بڑا اس کو کھل کر کیا کہ بھائی یہ تو بڑا بدتمیزی والی بات ہے جو ٹرمپ صاحب نے کی تھی. تو اس کے بعد اگلے سٹیپ پہ آ جائیں پاپ کے ساتھ بدتمیزی کر دی. اس نے کہا جی پاپ میرا بھائی مجھے اس سے زیادہ اچھا لگتا ہے. انہوں نے کہا میں ایسے پاپ کوئی نہیں مانتا جو امریکی پالیسیز کے خلاف ہے، جو اس وار کے خلاف ہے. تو پاپ نے بھی جواب دے دیا. آج فلائٹ میں انہیں جرنلسٹوں نے گھیر لیا، سوال کیا پاپ لیو سے کہ جی آپ بتائیں. اس نے کہا جی میں ٹرمپ کی کسی دھمکی سے نہیں ڈرتا، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. جو بائبل کہتی ہے نا وہ پیس کا پیغام ہے، میں اس پہ چلوں گا اور میں اس کی بات کروں گا، جنگ کے خلاف بولوں گا، مستقل بولوں گا، جو کرنا کر لو. تو ٹرمپ کے رویے اس طرح کے، اب انہوں نے آبنہ ہرمز کو ناکہ بندی کا فیصلہ کیا، آپ کو پتا ہے نا. تو یو کے نے تو بڑے خوبصورت جواب دیا، ان کے جو پرائم منسٹر ہے اس نے کہا بات یہ ہے کہ آبنہ ہرمز بند ہے، پہلے ہی وہ مشکل ہے وہاں سے نکلنا، آپ اس پہ ایک اور ناکہ لگا دو، آپ اس پہ ایک اور ناکہ ڈبل بند ہو جاتا ہے، بند کو ڈبل بند کرنا. اس نے کہا یہ عقل مندی کی دلیل نہیں ہے، یہ مذاکرات کے ذریعے کھلنا ہے. یہ ممکنہ طور پہ ٹرمپ نے جو میں انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ دیکھ رہا تھا، بیسیکلی ایران نے جن دوست ممالک کو تیل کی اجازت دی ہے اس میں چائنا سارے فہرست ہے. چائنا کے جہاز آ رہے ہیں. بیسیکلی ٹرمپ کا ناکہ چائنا کے لیے ہے کہ تسی بھی ننگے وکھاؤ. سر بالکل درست فرمایا، تسی بھی نہیں. چائنا کے سپر ٹینکرز ہیں وہاں پہ اور اچھی خاصی تعداد میں ہیں، تھوڑے نہیں ہیں. وہ سارے سپر ٹینکرز وہاں سے گزرنے ہیں. انہوں نے جو ابھی فارمولا بنایا نا، انہوں نے کہا ہم جو ناکہ بندی کریں گے نا اس میں سے جو جہاز وہاں سے گزرنا چاہیں گے ہم دیکھیں گے وہ جہاز انٹرنیشنل لاز کی خلاف ورزی تو نہیں کر رہے، ایون کہ وہ فوڈ آئٹم بھی لے کے جا رہے ہوں تب بھی. تو ایسی صورت میں تیل تو بین ہے وہاں سے، تو تیل کو تو وہ روکیں گے. لیکن چائنا کا بھی جواب آ گیا نا سر، ان کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ تسی اپنے کام نہ کام رکھو. انہوں نے کہا ساڈے نال بڑے توانائی دے منصوبے چل رہے ہیں ایران نال. ہمارے معاہدے آپس میں پیکٹ ہوئے ہوئے ہیں، تجارتی بھی ہیں، دفاعی بھی ہیں، تو ہم تو اپنے اس میں. آپ کی بات درست ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں کیوں لگ رہا ہے کہ اس تنازع کا ایک فیصلہ کن حل ہونے جا رہا ہے. جاوری صاحب فیصلہ کن حل اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو ٹرکیا جا رہا ہے، ایم بی ایس کو اعتماد میں لینے کے بعد پاکستان جو ٹرکیا اترے گا اور دوان سے جو 1-on-1 میٹنگ ہوگی وہ لیبنان کے تنازع پر ہے. اردوغان نے بھی دھمکی دی نا سر جی، بالکل کھل کر اس نے اسرائیل کو دھمکی دی کہ میں تانوں نہیں چھڈاں گا. اور پاکستان کا ترکی کا دورہ مڈل ایسٹ میں اس بات پہ لیا جا رہا ہے کہ پاکستان اپنے دوست ملک ترکیا کے ساتھ مل کر تہس نہس کر سکتا ہے اسرائیل نو. یہ بڑی خبر ہے. کیا کر لے گا سر جی؟ دیکھیں میری بات سنیں، آپ یہ سمجھیں ترکیا کی جو دفاعی صلاحیت ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. ترکیا کے پاس لیٹسٹ سے لیٹسٹ ہتھیار موجود ہیں. اگر اردوان دھمکی دیتا ہے تو اردوان کی دھمکی کو دنیا غور سے سنتی ہے. وہ جلدی دھمکی نہیں دیتا، وہ جدو دھمکی دے گا سوچ سمجھ کے دے گا، اور جدو دھمکی دے گا پورا کر کے دکھائے گا. اس نے دو ٹوک یہ میسج بھیج دیا ہے ٹیل اویو کو کہ بھائی جان آپ لیبنان پہ بمباری بند کر دیں ورنہ میں مجبور ہو جاؤں گا اس جنگ میں کودنے کے لیے. اٹس مین اے لاٹ.
اور پاکستان کی اردوان سے شہباز شریف صاحب کی جو ملاقات ہوگی اس کے بعد آپ سمجھ لیں کہ الائنس بن سکتا ہے. سعودی پرنس کو اعتماد میں لیں گے کہ میں ترکی جا رہا ہوں اور یہ ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی اعتماد میں لیں گے. اعتماد میں لینے کے بعد بھی تو گہرا ریلیشن ہے نا ایبسین آئی لینڈ سے ان کا. بالکل ہے بالکل ہے. تو سر جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا جوہری صاحب کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ فیصلہ کن مارکا ہونے والا ہے کیونکہ اب پاکستان باقاعدہ طور پہ اس جنگ کا حصہ بننے جا رہا ہے. سر یہ تو پیچھے سے ہے نا جو سامنے سے فرنٹ کھل رہا ہے نا جنگ کا وہ کھل رہا ہے آبنائے ہرمز بحری لڑائی. سر یہ تو ہولناک جنگ ہے نا, بحری یہ تو لڑائی بہت بڑی تباہی ہے. پہلے فضائی آپ نے دیکھ لیا, فضائی میں امریکہ کا بہت برا حال ہوا, بحری میں اس سے بھی زیادہ برا حال ہونے جا رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے ایک ڈرونز بنائے ہوئے ہیں جو طے کے ساتھ لگی ہوئی ہیں کشتیاں, اور وہ خود ہی سوئچ آف ہے انجن ان کے اور وقت پر وہ نکلیں گی اور نیچے سے اٹیک کر دیں گی. انہیں کی وجہ سے یہ بھاگے تھے, لیکن امریکہ نے موومنٹ شروع کر دی. اب جب ہم پروگرام کر رہے ہیں تو امریکہ نے ناکہ بندی کا جو ہے اس کے آرڈرز پر عمل درآمد شروع کر دیا. اپنی جو بحری بیڑے ہیں وہ لے کر جا رہے ہیں خلیج فارس کی طرف. تو مجھے خطرہ ہے کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ جو بھی ایسا ایکٹ ہوگا وہ ایکٹ آف وار تصور کیا جائے گا. تو مجھے خطرہ ہے کہ یہ سیز فائر نہ ٹوٹ جائے جو 22 اپریل تک جانی ہے. سیز فائر تو باقاعدہ طور پہ ٹوٹنے والا ہے. اس کی وجہ یہ کہ ایران کی جو آج آپ نے دیکھ لیا کہ ایران نے جو باقاعدہ طور پہ جواب دیا امریکہ کو, انہوں نے کہا فیصلہ کن جواب دیں گے. ہاں انہوں نے کہا اگر تسی ساڈی آئل ریفائنری تو لے کے توانائی اور بندرگاہاں تے نشانہ بنایا, ایک بھی بندرگاہ نہیں بچے گی اس اسٹیٹ میں. یہ بڑی بات ہے. دیکھیں قطر بھی ہے, امارات بھی ہے, سعودی عرب بھی ہے. انہوں نے کہا میں کسی کو نہیں چھڈاں گا. تو اس سے سمجھ لیں کہ عملی طور پر یہ جو جنگ بندی ہے یہ تار تار ہونے والی ہے. سر جو مجھے نظر آ رہا ہے نا, ٹرمپ نے یہ جنگ شروع کی تھی, اس کا خیال تھا ہفتے 2 ہفتے میں یہ میری سپر پاور ہے, میں ایسے ایسے کر کے تو اپنا نظام میں نے حملے کر دیے ہیں, ایرانی ڈر جائیں گے, میں رجیم چینج کر دوں گا, میں ایسے کر دوں گا. وہ جو اس کے سارے نا بغیر پلاننگ کے جنگ شروع کی ہے سادہ لفظوں میں. تو جب آپ بغیر پلاننگ کے جنگ شروع کرتے ہیں نا تو ہر ایک سٹیپ پر اپنی ڈیفیٹ کو بچانے کے لیے آپ اگلی غلطی کی طرف کو بڑھتے ہیں. تو یہ آبنائے ہرمز میں امریکی جہازوں کا آنا یہ اتنی بڑی غلطی ہے کہ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ خودکشی کے مترادف ہے. بالکل بے شمار امریکی جو ایکسپرٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو پلیٹ میں رکھ کر جو ہے نا وہ نیول والوں کو مروانے کا فارمولہ ہے. ان کے پاس تو ایریا ان کا ساری ایکسرسائزز وہ وہاں کرتے ہیں. ہوم گراؤنڈ, آپ کرکٹ بھی کھیلتے ہیں, ہوم گراؤنڈ کا فائدہ ہوتا ہے نا سر. تو ہوم گراؤنڈ ہے ان کی, ان کو پتا ہے کہاں سے آنا ہے, کہاں سے کون سی ٹنل سے نکل کے کیا کرنا ہے. یہ تو دھوکے میں مارے جائیں گے. اور یہ تو بخلاہٹ میں آ کے ٹرمپ بہت بڑا حملہ کرے گا. پھر ہیرو نہیں ابراہیم ذوالفقاری جڑا سیلفی پاندا ہے, ہاں اس نے کہا کہ ہمارے خلیج فارس کے پانیوں کے بھور جو ہے وہ بڑی دیر سے انتظار کر رہے ہیں ان کی کشتیوں کو ڈبونے کے لیے. تو ہم بھی منتظر ہیں, ہم فیصلہ کن جواب دیں گے, پھکا اٹیک نہیں کریں گے جیسے پہلے کہتے ڈرانے کے لیے. وہ نہیں ہوگا. انہوں نے کہا فیصلہ کن جواب. اچھا دوسری جانب اسرائیل جو ہے نا شرنگیزی سے باز نہیں آئے گا. اسرائیل نے مبینہ طور پر جو ایک لسٹ بنا لی ہے دوبارہ سے, جس میں وہ ایرانی اعلیٰ قیادت, عسکری قیادت کو چن کر ٹارگٹ کرنے کا دوبارہ سلسلہ شروع کرنے والا ہے. یہ بھی میڈیا رپورٹس آ رہی ہیں کہ اس کے پاس ایک لسٹ موجود ہے. جس طرح پہلے ہی خامنہئی صاحب کو شہید کیا یا دیگر قیادت کو اس نے نشانہ بنایا, اب بینہ وہ اسی طرح اس قیادت کو بھی نشانہ بنانے کے لیے پر تول رہا ہے. سر وہ تو پہلے سے ان کے ٹارگٹ پر ہیں, ہٹ لسٹ پر ہیں یہ سارے افراد, اور وہ باقاعدہ ان کی ٹریکنگ بھی کرواتے ہیں. لیکن ابھی جب تک سیز فائر ہے اس دوران شاید دھوکے کوئی اعتبار کوئی نہیں ہونا تھا. لیکن جو مجھے جو نظر آنا نا, دیکھیں انڈیا جو ہے نا وہ سب سے بڑا خریدار ہے خام تیل کا اس ریجن میں ایران سے. تو ایران سے اگر وہاں پر تیل نہیں جائے گا تو پریشر بنے گا نا. چین کا آئل روکے گا امریکہ تو پریشر بنے گا نا. چین نے کہا نا کہ ہم تمام کنسرن پارٹیز کے ساتھ مل کر آبنائے ہرمز کے لیے اس فارمولے کے لیے کام کرنے کو تیار ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ انڈیا اور چائنا کو معاشی طور پر مشکل میں ڈال کے نا وہ پلیٹ فارم استعمال کرنا چاہ رہا ہے ایران پر کو پریشرائز کرنے کے لیے. یعنی کہ کسی بھی صورت وہ ایک مذاکرات کا دوسرا راستہ جو ہے نا ٹرمپ وہ تلاش رہا ہے میرے خیال میں, کیونکہ اسے بھی پتا ہے کہ یہ غلطی ہے, غلطی اس نے کر دی ہے کہ میں ناکہ بندی کر لوں گا. نیٹو اس کے ساتھ نہیں آئی, یورپی یونین نے آج ابھی تھوڑی دیر پہلے انکار کر دیا, یو کے انکار کر چکا ہے, جاپان, اسپین, آسٹریلیا, کوئی بھی نال نہیں ہے, صرف انڈیا ہے.
वो भी गली बाती वो भी है गली बाती सर जी, वो कितों भी चाह सर, वो नामुमकिन है कि इंडिया सारा बीच में इंडिया से मुझे याद आ गया, हाँ। ये जो इंडिया का तेल है ना सारा, ये प्रेशर क्यों इंडिया पे आएगा? रिलायंस जो ऑयल Reliance oil, रिफाइनरी yes. की देगी ये अंबानी दी, मुकेश अंबानी दी। मुकेश अंबानी डोनाल्ड ट्रंप का फास्ट फ्रेंड है, यस बिल्कुल ऐसे ही। इसीलिए सरेंडर मोदी है सरेंडर मोदी, इसीलिए उसको उतना ही ओब्लाइज करता है कि क्योंकि उसको ट्रंप को खुश रखना है। तो ट्रंप को खुश रखने के लिए तो मोदी ने उसे सर जी कोड़ियों के भाव हजारों एकड़ जमीन दी है, कोड़ियों के भाव हजारों एकड़ जमीन दी है, जिस पर वो 5 स्टार होटल बनाएगा। तो वो क्लोज फ्रेंड है ट्रंप का, ट्रंप के सारे करते धरते में वो शामिल रहा। उसके अमीर आदमी ना, मज्जा दिया भैना होती सर, तो वो अमीर आदमी है, तो उसका रिलेशन उससे है, उसको ये भी खुश रखता है। तो जब उस पे प्रेशर आएगा ऑयल रिफाइनरी पे, रिलायंस ऑयल रिफाइनरी पे, तो वो चीखेगा ना, कुछ ना कुछ तो करेगा कुछ ना कुछ हाथ पैर मारेगा। ਤੇ ਟਰੰਪ ਫਿਰ ਕਹੇਗਾ ਕਿ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰੋ, ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ੀ ਜਿਨਪਿੰਗ ਕੋਲ ਜਾओ, उन भी कहो ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। पहले उसने ये पाकिस्तान के जरिए किया, अब वो इधर से जा रहा है, क्योंकि इंडिया डेस्परेट भी है। जितनी कुत्तों वाली वहां पे उसकी आवाम दी हो रही है, वाली वो सर वो कहना चाह रहे हैं कि किस तरह सानू विच पालो। सर वो मैं बताना नहीं चाह रहा था, कल मुझे एक इंडियन चैनल ने, इंडिया न्यूज वालों ने बिठाया हुआ था, तो वो गलती से लफ्ज इस्तेमाल कर बैठे कि ये तो पाकिस्तान मीडिएशन नहीं, ये हमारे उसने जयशंकर ने कहा कि दलाली है ये पाकिस्तान जो कर रहा है। मैंने उन्हें कहा जी मुझे ये बताएं कि यूक्रेन में जो आप कर रहे थे वो क्या था? दगड़ दलाली थी। मैंने उन्हें पूछा, मैंने कहा अगर यही फार्मूला रखे तो जयशंकर भी दलाल है और इसका बाप भी दलाल है, क्योंकि वो भी डिप्लोमेट था। तो उसके बाद वो कहता नहीं नहीं हमारी हुकूमत को ना छेड़े। मैं कहा क्यों ना छेड़ो भाई, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਛੇੜੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਛੇੜੀਏ। कहा जी आप चापलूसी करते हैं, आपके प्राइम मिनिस्टर ने चापलूसी करके। मैं कहा चापलूसी इसको नहीं कहते, उसको कहते हैं जब किसी के कहने पे पिंड दा चौधरी डांस करे जाके, पिंड दा चौधरी सर डांस करे जाके, उसने जाके डांस किया था। तो मैंने तो उनकी अच्छी खासी लिताड़ लगाई है, वो इस काबिल भी हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ इंडिया का रेफरेंस इसलिए देना चाहता था कि रिलायंस ऑयल रिफाइनरी पे प्रेशर बिल्टअप आ रहा है। हाँ जी, और उस बिल्टअप शेयर्स गिरे हैं सर, आप 2 दिन में शेयर्स देखें अच्छे खासे शेयर्स गिरे हैं। तेल का भाव बढ़ गया ना, 105-6 डॉलर पे चला गया था। पूरा स्टॉक जो है वो मंदी का रुझान रहा है दुनिया में, तो ये रिसेशन की तरफ जा रहा है। और उन्होंने कहा कि अगर इन्होंने ये किया ना तो दुनिया में तेल का रेट, बाकर कालीबाफ साहब ने कहा है कि अमेरिकन जो है ये रेट याद रख लें जो चल रहा है, और फिर अगला रेट भी देख लें। हाँ आप याद करेंगे कि तेल भी हुआ करता था, उन्होंने कहा। जवाहरी साहब दुरुस्त कहा आपने, यकीनी तौर पे जो है रिसेशन की तरफ दुनिया बढ़ रही है। और क्योंकि जो है अगर दोनों फरीक तहमुल से काम नहीं लेंगे तो यकीनी तौर पे बहुत बड़ा बहरान आएगा, बहुत ही नुकसान होगा और उसमें हर कोई मुतासर होगा। लेकिन एक खुशाइंद बात ज़रूर है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल जो हैं मुज़ाकरात के दूसरे फेज़ के लिए मुतहरिक हो चुके हैं। बातचीत चल रही है, बैकडोर राब्ते हैं, पाकिस्तानी अमेरिकन से भी राब्ते में हैं और ईरानियन से भी राब्ते में हैं। तो ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह बड़ी जल्दी जो है इस मुज़ाकरात का दूसरा फेज़ शुरू कर पाएगा और डेडलाइन से पहले कुछ ना कुछ सरप्राइज़ देगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।